الرحمن الرحیم جناب زری ورک شاپ قید آباد ڈویژن کی سب سے بڑی ورک شاپ ہے جو کہ 10 ایکڑ رقبے پر محیط ہے اور اس میں سپرویزر پوسٹ بھی موجود ہے جبکہ پہلے یہاں پر بلڈوزر یونٹ بھی موجود تھا اور ملی بھگت سے یہاں سے بلڈوزر یونٹ ختم کر کے لے جایا گیا ہے جو ہمارے ساتھ زبردست زیادتی ہوئی ہے اور ہم یہ خمیانہ 10-12 سال سے بھگت رہے ہیں ہماری اب اس کے علاوہ یہاں پر پوری مشینری بھی موجود ہے پوری مشینری ورک شاپس موجود ہیں لوہار شاپ موجود ہے فٹر شاپ موجود ہے دوسرے جو ہے وہ اپنا مشینری جو خرادے موجود ہیں وہ جو ٹرک کریک مشین موجود ہے ویلڈنگ پلانٹ موجود ہیں ڈرل مشین موجود ہے ملنگ مشین موجود ہے شیپر مشین موجود ہے پورے پورا کا پورا سسٹم موجود ہے اور بہت بڑی بلڈنگ بھی اس رقبے کے اوپر محیط ہے جبکہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود ہمارے کسانوں کے ساتھ ہمارے علاقہ کے تمام زمینداروں کے ساتھ بہت عرصے سے یہ بے انصافی ہو رہی ہے جس پر ہم مطالبہ کرتے ہیں ڈی جی پنجاب اور ڈی جی پنجاب سے سیکٹری زراعت سے کہ مہربانی کر کے ہمارا بلڈوزر یونٹ بحال کیا جائے جو تاکہ ہماری یہ پریشانی